یقیناً ایسا فدیہ اور دم جو حاجی یا معتمر پر لازم آتا ہے اس کو حدود حرم کے اندر دینا لازم ہے۔ قربانی جانور کا ذبیحہ وہ حدود حرم کے اندر ہی ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی شخص حدود حرم کے باہر جا کر دینا چاہتا ہے یا اپنے ملک میں آ کر دینا چاہتا ہے تو یہ ممکن نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے ضروری ہے، کیونکہ قرآن کریم کے اندر اللہ فرماتا ہے ثم محلھا الی البیت العتیق، ایک اور جگہ فرمایا ہدیا بالغ الکعبہ، اس کا معنی ہے کہ یہ صرف حدود حرم میں ہو سکتا ہے۔ البتہ اس کا استعمال حدود حرم کے اندر بھی کیا جا سکتا ہے اور حدود حرم کے باہر کے جو ضرورت مند ہے وہاں بھی کیا جا سکتا ہے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔